وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. معظم ہمارے اور آپ کے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت کی تاریخ تھی، تو ہم نے اس دن کی ولادت کے طفیل ہم نے کہاں تک صبر و ایثار اور فداکاری کا سبق چوتھے امام سے حاصل کیا. چوتھے امام نے واقعہ کربلا کے چند ہی دنوں بعد جب دیکھا کہ علی اکبر کا قاتل پیاس سے تڑپ رہا ہے، تو چوتھے امام نے اپنے مشکیزے کے دہانے کو کھول دیا، اسے جی بھر کے سیراب کر دیا پانی سے. تو خود قاتل پوچھتا ہے، اے فرزند رسول، کیا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ تو آپ نے کہا، ہاں میں تجھے پہچانتا ہوں، تو حسین بن نمیر ہے، میرے بھیا علی اکبر کا قاتل ہے. کہا، پھر آپ مجھے پانی پلا رہے ہیں؟ کہا، کربلا میں تو نے تیری پست کرداری کا ثبوت دیا، یہ میں اپنے اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دے رہا ہوں.